شکر الحمدللہ خیر سید اللہ لکی پہنچ گیا اور سناؤ عالم خان بھائی تمہارا طبیعت کیس ہے؟ ٹھیک ہے. وہ بچوں نے بتایا کہ وہ اس کا طبیعت تھوڑا خراب ہے, گر گیا. وہ کیسا گرے موٹر سائیکل سے؟ موٹر سائیکل سے گر گیا. وہ بس بات یہ کہ آج کل جو ہے نا نوجوان نسل اس کا ایک منٹ ناراض نہیں ہونا, تھوڑا سا اس میں وہ کال آ گیا تو بچوں نے وہ لگایا, وہ جو ہوتا ہے نا کانپنے والا سسٹم میں بھی. ہیلو, ہاں پشم گول, سیدھا بات کرو یار, الٹا کیوں بات کرتا ہے؟ پشم گول کیا حال ہے یار, تم الٹا بات کرتا ہے, موبائل الٹے. او مدرت مدرت, پشم گول حال لے حالا کا کر میں کون بات کرتی ہے؟ واہ بھائی واہ, پرانی سنگتا بھول گئے تار کا پہ گال کرنا میاں والی چوں. واہ اوے تار کا سیف, تم زندہ ہے؟ اللہ پاک کا کرم ہے زندہ. تو سنا کتے آج کا خوا؟ بس گھر دے وچ ودے کام کر ہے کوئی نا, تو گھر میں بیٹھے بس. تم کبھی یار ہمارے علاقہ میں چکر لگاؤ نا یار. نہیں تو میرا بات سنو, تم میاں والی کڑا یا ادھر لکی میں پہنچ گئے؟ میں لکی ادے تے کھلا ہو جند جی وی. اے خدا پاک, اچھا تے تم ایسا بات ہے نا, تم ادھر ٹھہرو میں ابھی چکر لگاتے. ہاں چکر لگا یار, شام تھی دی پئی لالا, میں تے کھلا تے کوئی بندے واں کو کوئی سارے میں دی انہیں دے دیں جنے کٹی وی کی آئی کھلو تھی ہوگی. اوہ خدا پاک, یہ تمہارا بات ہے جو تم باشکری کرتا ہے نا یار. بس تم بس ادھر ٹھہرو, میں ابھی آ رہے ہیں تھوڑی دیر میں. بس تم ادھر ٹھہرو. عالم خان بھائی یہ مہمان آ گیا میرا دوست ہے تھار کا, میاں والی سے آیا تو میرا پاس ابھی پیسہ بھی نہیں ہے, اور سیدھا بات ہے کہ میرے پاس اس کو ٹھہرانے کے لیے جگہ بھی نہیں ہے. چلو اس کو میں ایسا چکر چلائے گا نا, یاد کرے گا تمہارے کو پتا میرا نام بھی پشم خان ہے. چلو میں پھر جاتے اس کو لے کے آتے, پھر کبھی چکر لگائے گا. اللہ پاک تمہارے کو صحت دے, نماز پڑھو, روزہ رکھو, کلمہ پڑھو, حلالہ کرو, حلالہ کرو, حلالہ کرو. السلام علیکم, وا تار کا سے پخیر اغلے, پخیر اغلے, ٹھیک جوڑے خیر بیر دے, ٹھیک ٹھاک. شے تم سناؤ, ٹھیک ہے؟ ٹھیک ٹھاک پشم خان, ٹھیک ٹھاک, شکر ہے یار تو آگے. ماشاءاللہ بڑا سونا علاقہ ہے تہاڈا, بھوک لگی ودی ہے گھر بنا. کیا نام ہے, روٹی تم کھا کے آئے یا گھر جا کے کھائے گا؟ تمہارے گھر جا کے کھائے گا, کھا کے یار تمہارا عادت لے کے مذاق کر رہا ہوں. چلو میں تھکا ہوا ہوں یار, کرایہ اس کو دے دیا کہ کرایہ میں دے چھوڑے, کرایہ دے چھوڑے. زیادہ تو نہیں لیا؟ ہاں او کو فٹ کرایہ کے دا. اگر زیادہ کرایہ لیا تو میرا اپنا علاقہ ہے, گھبرانے کا ضرورت نہیں ہے. کرایہ او کو ٹھیک کی دا, تمہارے کو پتہ نہیں ہے کہ میرا کتنا دشمنی اور کتنا ٹیکہ بنا ہوا ہے. تلے بھی تھا گھر نزدیک ہی, بس یہ ادھر ساتھ ہی گلی میں تھوڑا سا دو چار گلیاں گزرے گا نا, تو وہ در اپنا گھر ہے یار. ترک سے بڑا خوشی ہوئی ہے یار, تم بڑا خوشی ہوئی ہے, میں بڑا خوشی جی, بڑا خوشی کو گھر کا نہیں بچا کے رکھ, بڑا خوشی ہوا کسیب, بڑا خوشی ہوا یار تم آئے ہے نا. انشاءاللہ آج میں تمہارے کو سوا کاوا پلائے گا اور دیسی مرغ یخنی ہے بھلا صحبت صحبت کھلائے گا. جلدی گھر کھڑے ٹرا ٹرا تائیں تو میرا پھوکے. یہ سارا ہمارا علاقہ ہے. اچھا ماشاء اللہ, یہ سامنے نہیں, یہ سارا تمہارا پشم بھائی کا علاقہ ہے. اور ایک بات سنو, ہمارا دشمنی تم کو پتہ ہے بہت ہے. وہ دیکھو وہ سامنے والا گھر دیکھے, وہ پیلی ٹینکی والا, پیلی ٹینکی والا, ہاں وہ ہمارا دشمن کا گھر ہے, پشم خان کے دشمن کا گھر ہے. اچھا اس نے ہمارا بھائی مارا ہے. اچھا پھر ہم نے ان کا بھائی مارا ہے. او ریشم خان والا جو مطلب ریشم خان والا, انہوں نے ہمارا ریشم خان مارا ہے, پھر ہم نے ان کا بھائی مارا ہے. آ جاؤ آ جاؤ, یہ سارا علاقہ اپنا ہے. ماشاءاللہ پریشان گھبرانے کا ضرورت نہیں, میں نہ گھبراتا انشاءاللہ پشم خان تمہارا گھبرانے کا ضرورت نہیں. دوست میرا پٹھان میرے نال ودے تھے, میں نے خدا کہنا ڈاری کو نہیں. یہ تمہارا بس ذرا نوازی ہے, اور انشاءاللہ تمہارے لیے جب میں جائے گا نا ادھر افغان سلجیت لے کے آئے گا. سلجیت زندہ باد خان, تھو تا تیرے میں دوستی لائی. اس بار کرے گا نسبار؟ نا نسبار میں نے چھوڑ دیے. ہاں یہ اچھا کام کیا, نشہ برا چیز ہے. برا چیز اس کو چھوڑو, برا چیز ہے. بس نشے پہ لعنت بھیجو, میں نے پتہ کیا کہے, نشہ جو ہے نشہ ایک لعنت ہے. انشاءاللہ میں لعنت کو ختم کرے گا, پی پی کے مکھائے گا. ہاں وہ تو میں نے پتہ ہے. تارک سے پریشان تو نہیں ہے نا یار؟ پریشان کونا یار, میں ٹائم تے گھر اپنا, میری تو لبا ہی نال لگ گئی. وہ گھر پہنچائے گا, وہ سامنے والا گھر دیکھے,
o sufed wala koti o chitta koti tware ha o mara nahi hai ha o khuda pak wo bhi mera dushman ka gare o koi sajjon bhi hinne ke sare dushman ne vat inne nal tusan ki kite inhone hamara dada mare acha phir humne inka dada mare inhone hamare ek dada tha lota khan ha lota khan ha ye unhone lota khan ko mare humne phir inka dada mare koi sajjon minda tha bhi tware ko sajjon bhi hai khan ਟੈਮ ਤੇ ਮੈਂ ਘਰ ਖੜ ਕੇ ਦੁਸ਼ਮਣੀਆਂ ਦੇ ਰਹਿੰਦਾ ਰਾਤੇ ਮੇਰੇ ਤਾਂ ਤਲੇ ਮੇ ਧੜ ਜੂ ਜਿੰਦੀ ਨਿਕਲਦੀ ਵੇਂਦੀ ਓ ਖੁਦਾ ਪੱਕਾ ਤੂੰ ਮਾਬੀ ਸੇ ਘਬਰਾ ਕੇ ਘਬਰਾਣੇ ਕਾ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਨਾ ਖੁਦਾ ਤੇ ਸਿਵਾ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਡਾਰੀ ਕੋਈ ਤੂੰ ਜੀ ਵਧੇ ਮੈਂ ਨਾਲ ਓ ਤੁਹਾਰਾ ਖਾਨ ਰੇਸ਼ਮ ਖਾਨ ਤੁਹਾਰਾ ਸਾਥ ਯਾਰ ਘਬਰਾਣੇ ਕਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਪਸ਼ਮ ਖਾਨ ਓ ਪਿੱਛਾ ਜੋ ਪਿੱਛਾ ਜੋ ਪਿੱਛੇ ਕਿਸੇ ਪੀ ਓ ਪਿੱਛਾ ਜੋ ਪਿੱਛੂ ਆ ਜੋ ਕਿਸੇ ਪੀ ਓ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਮੇ ਉਧਰ ਹਮਾਰਾ ਉਧਰ ਪਸ਼ਤੋ ਮੇ ਬੋਲਤੇ ਤੋਰ ਲੜਮ मेरे ख्याल में यार वो लड़ा में मैं आगे नहीं काला काला वो मैं उधर नहीं जाएगा यार मैं तू है वो भेड़ा हो रहा ओए भाई नहीं ओए वो काट लेगा यार वो हो रहा इन्ने तो मेरा दादा मारे थे फलाने ने सारी दुश्मनी थी बेमकाने ना इसको तो मैं भी मार लेता यार ये तो छोटा सा चीज है तोर खराम ते पोल खराम 4000 घर में टाइम ते खाड़ बस घबराने का जरूरत ना घबरदा भूख तू तू मैंने मार हटे थे चल बिना आ जाओ आ जाओ परेशान यार मत तो तुम पर रेशम खान का मेहमान बन पशम खान का मेहमान है यार वो ला चाय पिलेगा आ जाओ नहीं तोड़ तक शाला मैंने घर ही घेनवान कोई बात नहीं मैं बिरयानी ही खवा देती हैं सोबता ही खवा देती हैं नहीं माखी वाली चाय पिला यार मेरा बात सुनो अगर मैंने दे घर ही दिखा देते नहीं पत्नी घर के ले पड़सा तो आदे यार तुम परेशान क्यों होते तर कसे यार मैं लाला परेशान को ना मैं जो भेड़ा 10 बजे दादे ते लथा कला लकी आले ते ये जो शाम थी गई दी लहा गए अजे तक त मैं तेरी दुश्मनियां बता थोड़ना खूब तो आ जाओ यार बस थोड़ा सा सफर रह गया बस 4000 चिंची जे कीती होते पैसे मैं चली थी होना ओ खुदा पाक का बंदा किमची पे क्या करेगा यार चिमची पे तुम जाते चिमची को छोड़ा अल्लाह पाक ने या टांगे किस लिए दिए इसी वजह से तुम कमजोर होता जा तू तो टोटल 1.5 किलो दे ते मेरा 90 किलो वजन ने मेरी बात थई वदी है लाला मेरा बात सुनो मैं कमजोर नहीं है ये मेरा स्टील का बॉडी स्टील बस तेरी स्टील दी बॉडी तुम तो है बरेलर बरेलर है ना वही तुम बरेलर का बरेलर इसी वजह से तुम कमजोर होता जा रहे हम स्टील का बॉडी मैं तो वालवन आज अदा था नेड़े आ जाओ यार आ जाओ छोड़ो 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 आ जाओ पर और सुनो घर में सब बाल बच्चे तुम्हारा ठीक है ना खान शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह सारे बढ़िया दुश्मनियां छना तुम्हारी तब जड़े घर पे छुड़ी खा उधर कैसे छुप जाओ छुप जाओ छुप जाओ के डाले के डाले छुप जाओ छुप जाओ छुप जाओ डाले लाला के डाले लाला एक मिनट वो सामने वाला घर देखा है वो नीले दरवाजे वाला वो नीले दरवाजे वाला हाँ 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 ये भी हमारा दुश्मन का घर है अल्लाह पाक माफी दे वो कबूए तो दुश्मनी है ये भी हमारा दुश्मन का घर है हाल वो हमने उनका मेहमान मारे हाँ वो आज मेरा मेहमान नहीं छोड़ेगा नो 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 <What's up>?